السلام علیکم، میں انشاءاللہ ان قریب بہت جلد پہلی سے لے کے 7 جولائی تک موجود ہوں گا کراچی کے شہر میں۔ آپ لوگ کراچی میں ہیں یا اس کے ارد گرد کسی بھی شہر میں ہوں، میرے موبائل نمبرز کے اوپر اپائنٹمنٹ لے کے آپ لوگ مجھ سے کراچی میں مل سکیں گے۔